बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। दुरूद शरीफ पढ़ने से रिज़्क में बरकत होती है। गर्म पानी पीने से इंसान देर तक जवान रहता है। जो लोग कंघी कम करते हैं इन लोगों के बाल जल्दी गिर जाते हैं। इमली आलू बुखारे का पानी चर्बी को पिघलाता है, चेहरे के कील मुहासे खत्म करता है। अगर रिज़्क में रुकावटें आने लगे तो घर में एक बकरी ले आओ, रिज़्क बढ़ने लग जाएगा। जापानी फल खाया करो, वजन कम हो जाएगा। अमरूद खाने के 1 घंटे बाद तक पानी ना पिएं। अदरक का टुकड़ा चबाओ, जिस्म का दर्द जैसा भी हो इसमें आराम आ जाएगा। मक्खन खाने से मैदा ठंडा रहता है। सेब खाने से ब्लड कैंसर नहीं होता। पेट की गैस को खत्म करना है, सूखा पुदीना खा लो। कच्चे नारियल का रस दिमागी कमजोरी के लिए मुफीद है। आड़ू खाओ, जिल्द निखरने लगती है। शिमला मिर्च खाओ, बंद कान भी खुल जाएंगे। तेज गर्म खाना मत खाओ, दिल की बीमारी हो जाएगी। गर्दन पर तेल की मालिश करने से रीढ़ की हड्डी को ताकत मिलती है। ज्यादा ठंडा पानी पीने वाली औरतों को बांझपन की बीमारी लग जाती है। अगर पेट का दर्द हो तो जीरे को पीसकर शहद के साथ चाट लो, पेट का दर्द ठीक हो जाएगा। आड़ू खाने से नजर तेज होती है। औलादे नरीना और बेटे की नीयत करके सारा दिन सूरत कुरैश बावुजू होकर पढ़िए, इंशाल्लाह औलादे नरीना पैदा होगी। खाना खाने के बाद हरगिज ये काम मत करें। चाय और काफ़ी शदीद नुकसानदेह है। खाने के फौरी बाद फल इस्तेमाल ना करें। खाने के बाद पानी पीना सेहत के लिए नुकसानदेह है। खाना खाने के फौरी बाद नहाना भी नुकसानदेह है। रात के खाने के फौरन बाद सो जाना कई बीमारियों को लेकर आता है। खुश्क खांसी की तकलीफ में खजूर और केले को मक्खन में मिलाकर खाना नहायत फायदेमंद है। जो लोग कम उम्री और जवानी में बाकायदगी से दूध पीते हैं इनको बड़ी उम्र में जाकर जोड़ों का हड्डियों का दर्द नहीं होता और बुढ़ापा भी देर से आता है। नमकीन चीज़ों का बकसरत इस्तेमाल करना बिनाई के लिए मुज़र साबित होता है। नारियल और चिकंदर खा लेने से हड्डियों के जोड़ मजबूत हो जाते हैं। मिठाई दूध के साथ खाई जाए तो ताकत में इजाफा होता है। रोटी के साथ सौंफ खा लेने से चेहरे की झुर्रियां चंद दिन में खत्म हो जाती हैं। ज्यादा मुर्गी का गोश्त पेट को बढ़ाता है। अगर रोजाना कुछ सौंफ खा ली जाए तो चंद दिनों में वजन में कमी आ जाएगी। बगलों में दाने निकलने लगे तो ये मैदे में गर्मी की निशानी है। खीरा ज्यादा खाने वाले इंसान को सांस की बीमारी नहीं होती। सुबह को नहार मुंह एक टांग खड़े होकर खजूर खाओ, कभी कमजोरी नहीं होगी। खट्टी और नमकीन लस्सी पियो, दिल को ताकत मिलती है। अगर मुसलसल हिचकी आ रही हो, बंद ना हो रही हो तो एक लौंग मुंह में रख कर चूस लिया करो। अपने महबूब बंदे के पास रहने से डिप्रेशन में कमी आती है और जिंदगी में आसानियां पैदा होने लगती हैं। बालों में दूध लगाने से बालों की जड़ें और सर की जिल्द को ग़िज़ाइयत और कुव्वत मिलती है। अगर आपके सर के बाल गिरने लग जाएं, उबले हुए चावलों के पानी से सर को धो लें, बाल गिरना रुक जाएंगे। अगर मूंछों के बाल गिरने लगे तो जान लो आपको शुगर का मसला है। खीरे को छिलके समेत खाओ, जिल्द तरोताजा रहेगी। रात को अनार खाने से दिमाग को बेतहाशा ताकत हासिल होती है। किसी जगह पर सोजन आ जाए, इस जगह पर पान के पत्तों को रगड़ दो, सोजन खत्म हो जाएगी। सफेद रंग का कपड़ा सर पर रख लेने से सर में दर्द नहीं होता। मुसलसल एक ही जगह पर देखे जाने से आंखों की नजर कमजोर होती है। दोपहर के वक्त सो जाओ, यादाश्त अच्छी हो जाएगी। दूध में कच्चा केला शामिल करके खाने से जिस्म में कमजोरी नहीं आएगी। मुल्तानी मट्टी घर में रखो, मकड़ी जाला नहीं बनाती। चेहरे पर लाल रंग के दाने निकल आए तो कच्चा दूध लगा लो, दाने निकलना बंद हो जाएंगे। ज्यादा नमक बदन पर एलर्जी लाता है। हाथ पांव का रंग काला हो, ऊंटनी का दूध लगाओ, सफेद हो जाएगा। चेहरे की रंगत पीली पड़ने लगे तो ये जिगर की बीमारी की कोई वजह हो सकती है। चेहरे पर चने की दाल को पीसकर चेहरे पर लगाने से चेहरे पर दाने नहीं आएंगे। अगर चाहते हैं सारी जिंदगी पेट की गैस या कब्ज का मसला ना हो तो चंद काम कर लें। खाने में अदरक और काली मिर्च रोजाना इस्तेमाल करें। खाने को हमेशा चबा चबा कर खाएं। नाश्ते में पानी या दूध में इसबगोल मिलाकर पी लें। खाना खाने के बाद पानी ना पिएं। नहार मुंह चेहरे को धोते वक्त पानी में नींबू के चंद कतरे शामिल करके चेहरे को धोने से चेहरे की जिल्द नरम व मुलायम हो जाती है। मैदे की तेजाबियत को दूर करने के लिए अदरक का इस्तेमाल ज्यादा करें। मुंह से बदबू आने लगे जामुन इस्तेमाल करें। मैदे का दर्द हो, टिंडे का सालन खा लेने से दर्द ठीक हो जाता है। खड़े होकर पेशाब मत किया करें, इससे दिमाग कमजोर हो जाएगा। सोने से कबल
فالسے کا شربت پینے سے معدہ ٹھنڈا اور ٹھیک رہتا ہے۔ پودینے کا استعمال کرنے سے جسم کی جلد نکھرنے لگتی ہے۔ شملہ مرچ کھاؤ، بند کان بھی کھل جائیں گے۔ زیادہ غصہ کرنے سے دماغ کمزور ہو جاتا ہے۔ پیٹ میں بننے والی گیس کو مت روکو، جتنا ہو سکے خارج کر دو، ورنہ دماغ پر اثر پڑے گا۔ ہر دوسرے دن اپنے گھر کے دروازے اور کھڑکیاں تازہ آب و ہوا کے لیے ضرور کھولیں۔ اپنے گھر میں سورت رحمان کی ریکارڈنگ روزانہ ضرور چلایا کریں، اس سے آپ کو بذات خود اپنے گھر والوں پر بہتری محسوس ہوگی۔ سوتے وقت دل کی گھبراہٹ محسوس ہونے لگے، پیشاب کر لو، دل کی گھبراہٹ فوراً دور ہو جائے گی۔ رات کو سونے سے پہلے اپنے چہرے پر لہسن کاٹ کر لگاؤ، بڑھاپے کی جھلک نمایاں نہیں ہوگی۔ دل کے مریض لوگ آلو بھارا مت کھائیں، زیادہ آم کھانے سے یورک ایسڈ کی بیماری ہو جاتی ہے۔ جگر کو خراب ہونے سے ہلدی بچاتی ہے، مسواک کرنے سے معدہ ٹھیک رہتا ہے۔ تھکاوٹ اور پریشانی کے اندر ادرک والی چائے پیو، سکون محسوس ہوگا۔ ہری مرچ ایسی چیز ہے، اس کو روزانہ استعمال کرنے سے جوڑ مضبوط ہوتے ہیں، پٹھوں میں طاقت آ جاتی ہے۔ اپنے دانتوں کو ہمیشہ کے لیے ٹھیک رکھنا چاہتے ہیں، ہر کھانے کے بعد اچھی طرح کردی کریں۔ بواسیر کے مریض لوگ لوکاٹ کا پھل کسی نعمت سے کم نہیں، چاولوں کے اوپر سے پانی استعمال کرنے سے بال گرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ خالی پیٹ ادرک کا چھوٹا سا ٹکڑا چبا لیا کریں، پیٹ کی چربی پگھل جائے گی۔ نہار منہ ابلا ہوا آلو کھانے سے بدن کے اندر چستی آنے لگتی ہے۔ سونے سے قبل آلو بھارا کھا لینے سے بے چینی قریب نہیں آئے گی۔ سونے سے قبل انگور کھا لینے سے نیند پرسکون آتی ہے۔ ہلدی والا دودھ استعمال کرنے سے کمر کی ہڈی کبھی کمزور نہیں ہوگی۔ کیلے کے چھلکوں کو دانتوں پر رگڑنے سے دانت موتیوں جیسے سفید ہو جاتے ہیں۔ مرغی کے گوشت کا زیادہ استعمال جسم کی چربی کو بڑھاتا ہے۔ الائچی گرمیوں کا نایاب پھل ہے جو کچھ ہی عرصے کے لیے آتا ہے، یہ بلڈ پریشر کے مریضوں کے لیے نہایت مفید چیز ہے۔ الائچی پیاس کو بجھاتی ہے اور جگر کے مریضوں کے لیے فائدہ مند ہے۔ پیاز سفید بالوں کے لیے نہایت مفید چیز ہے۔ پیاز کا پیسٹ سر پر لگائیں، کچھ دیر کے بعد اچھے شیمپو سے دھو لیں، اس طرح بال کالے گنے ہو جاتے ہیں۔ فالسا کھا کر اوپر سے نیم گرم پانی پی لیجئے، دانت کی میل صاف ہو جاتی ہے۔ سبز رنگ کی چیزوں کو روزانہ صبح غور سے دیکھو، نظر کمزور تیز ہو جائے گی۔ پکا ہوا آم کھاؤ، رنگت نکھرتی ہے۔ چائے پینے کے بعد بچی ہوئی پتی ضائع نہ کریں بلکہ اس کے گھر کے کونوں میں رکھ دیں، اس سے مچھر اور مکھیاں نہیں آئیں گے۔ بد ہضمی سے بچنا ہے، کھانا آہستہ آہستہ کھاؤ، نہانے سے قبل ایک کیلا کھا لینے سے بڑھاپا جلدی نہیں آتا۔ نمکین کھانا زیادہ کھائیں، بڑھاپا دیر سے آئے گا۔ پیشاب کو زیادہ دیر روکے رکھنے سے پتھری ہونے لگتی ہے۔ کالا بہانا آج جان لیوا بیماری لگ سکتی ہے۔ جو انسان اونٹنی کا دودھ استعمال کرتا ہے، اس کا چہرہ جوان دکھائی دیتا ہے۔ منہ میں چھالے پڑنے لگے تو پھٹے ہوئے دودھ سے کرلی کرنا منہ کے چھالوں کو دور کرتا ہے۔ کوئی بھی دوا کھانے کے بعد 2 منٹ تک لیٹ جانے سے دوا فوراً اثر کرتی ہے۔ بد ہضمی سے بچنا ہے، ہر کھانے کے بعد تھوڑا سا گڑ چکھ لو۔ پیشاب کا مسئلہ ہو، پانی پی کر پیشاب کرو، گردے صاف ہو جائیں گے۔ سمندری نمک کھا لینے سے وزن کم ہو جاتا ہے۔ گرمی کے موسم میں بند جوتوں کا استعمال نظر کو کمزور کرتا ہے۔ روزانہ صبح کے وقت گھر کی صفائی کرنے سے رزق میں بے پناہ اضافہ ہوتا ہے۔ چنے کی دال کھاؤ، کوئی بیماری قریب نہیں آئے گی۔ نیم گرم پانی استعمال کرنے سے دل کے بند وال بھی کھل جاتے ہیں۔ کچے پھل مت کھاؤ، ذہنی کمزوری ہو جائے گی۔ پیاز سونگنے سے دل کی بیماری ختم ہوتی ہے۔ روزانہ 1 مرتبہ سورت مدثر کی تلاوت کیا کریں، آپ صحت مند اور مضبوط ہو جائیں گے۔ آلو بھارے کا پانی استعمال کرنے سے جسم کی چربی پگھلنے لگتی ہے، چہرے کے کیل مہاسے بھی ختم ہو جاتے ہیں۔ حسن میں اضافہ کرنے کے لیے اخروٹ کا استعمال کریں۔ بھنڈی کی سبزی ہفتے میں 2 بار کھا لیا کریں، مسوڑوں پر درد ٹھیک ہو جائے گا۔ کوئی پودا مرجھانے لگے تو فوراً دہی اس کی جڑوں میں ڈال دیں۔ جب بھی دودھ کو ابالیں، اس میں الائچی شامل کر دیں، دودھ خراب نہیں ہوگا۔ خوشبو دماغ کو قوت کو بڑھانے میں مفید ہے، بینائی کی کمزوری کو دور کرتی ہے۔ پٹھوں پر زیتون کے تیل کی مالش کرنے سے پٹھے مضبوط ہو جاتے ہیں۔ کھیرا کھایا کریں، اس سے بڑھاپا جلدی نہیں آتا۔ ہمیشہ جوان رہنا چاہتے ہیں، چہرہ دھوتے وقت چہرے پر کھیرے کا رس لگا لیں۔ خواب میں آباد جگہ کا دیکھنا گھر میں خوشحالی لاتا ہے۔ پیٹ کی گیس کو ختم کرنا ہے، زیادہ دیر تک صحت مند اور تندرست رہنا چاہتے ہیں، جب بھی بھوک لگے تب کھانا کھاؤ۔ اگر دل کی دھڑکن اچانک تیز ہو جائے، نہار منہ پیاز اور شہد ملا کر کھا لیا کرو۔ چینی کی جگہ گڑ کا استعمال کریں، اس سے شوگر نہیں ہوگی۔ پالک کھانے سے انسان دیر تک جوان رہتا ہے۔ ٹھنڈے پانی کے استعمال سے آپ کے بال جھڑنے لگ جاتے ہیں۔ خالی پیٹ نہاؤ، جسم میں گرمی سے بچ جائے گا۔
بلی گھر میں پالو گے دل کا دورہ نہیں پڑے گا۔ صبح اٹھتے ہی 1 گھنٹے کے اندر ناشتہ کر لینے سے انسان جلد برا نہیں ہوتا۔ جب کوئی آپ کا نام پکارے اور آپ فوراً جواب دے دیں یا سن لیں، یہ صحت مند دماغ کی علامت ہے۔ کاجو کھانا شوگر کے مریضوں کے لیے فائدہ مند ہے۔ یہ شوگر کو بڑھنے سے روکتا ہے۔ صبح نہار منہ لہسن کی 2 توریاں 1 کپ لیمبو کے قہوے کے ساتھ کھا لیں، پیٹ کی چربی برف کی طرح پگھل جائے گی۔